مبارک پاکستانیوں، ہم فلسطینیوں کی مدد نہیں کر سکتے اور نہ ہی ہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہاں پہ عوام بھوک اور پیاس سے مر رہی ہے، ہم وہاں پہ کھانا پرووائڈ نہیں کر رہے، ہم بے غیرتوں کی طرح انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی مسیح آئے گا اور آ کر فلسطین کو بچائے گا، آزاد کرائے گا۔ ایک طرح تو یمن ہے جس نے اپنی آرمی فلسطین غزہ میں اتاری اور ان کی مدد کو آئے۔ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب، ہمارے پاس ایٹمی طاقت ہے، ہتھیار ہے، لیکن ہم ان کی فلسطینیوں کی مدد نہیں کرے تو ہمیں ڈوب کے مر جانا چاہیے کہ ہمارے پاس ایٹمی ہتھیار ہے۔ ہم سب ایک طرح تو روس اب فلسطین کو امداد فراہم کرنے والا سب سے بڑا غیر اسلامی ملک بن چکا ہے اور ہمیں ڈوب کے مر جانا چاہیے کہ ہم یہاں پہ افطاری بوفے لگا کے انجوائے کر رہے ہیں اور